گزشتہ روز شرقپور شریف کے نواحی گاؤں ناظر لبانہ کے رہائشی انصاری فیملی کے چشم و چراغ فوجی جوان لانس نائیک جہانگیر نذیر جو منسٹر آف پنجاب رجمنٹ راولپنڈی میں اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہے تھے۔ کچھ عرصہ قبل ان کی طبیعت خراب ہو گئی، جب ان کے ٹیسٹ کروا گئے تو پتہ چلا کہ ان کے دماغ میں رسولیاں بن چکی ہیں، جس پر ادارے کی جانب سے ان کا علاج شروع کر دیا گیا، اور ایک ماہ قبل راولپنڈی کے سی ایم ایچ ہسپتال میں ان کے دماغ کا آپریشن کر دیا گیا مگر وہ جان بر نہ ہو سکے، اور ایک ماہ کوما میں رہنے کے بعد گزشتہ روز اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ لانس نائک جہانگیر نذیر کی نماز جنازہ ناظر لبانہ میں ادا کی گئی۔ بعد میں آرمی کے جوانوں نے انہیں سلامی پیش کی اور فوجی اعزاز کے ساتھ ان کے آبائی قبرستان سید مہران ستار شاہ ناظر لبانہ میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ جنازے میں پاک فوج کے جوانوں کے علاوہ اہل علاقہ کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔